السلام کی منقبت پیش کر رہا ہوں اللہ محمد فاضل فراجان چل کے دنیا کو دیکھے نظارہ سن رہے ہیں بڑی دلکشی ہے آ رہے ہیں امام زمانہ نور کی ہر طرف روشنی ہے مشکلیں سب کی آسان ہوئی ہیں حاجتیں سب کی پوری ہوئی ہیں چاہنے والا وہ ہے ہمارا جس کے ورد زبایا علی ہے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم چودہ شعبہ کو دریا دیکھا گار میں کربلا جا کے ڈھونڈا اس غضب کا کیوں ہے ہم سے پردہ اتنی کس بات کی بے رکی ہے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم شکریہ